अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इन फोकस में खुश आमदीद। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। आज प्रोग्राम में इन फोकस रहेगा। हमने अल्ताफ हुसैन साहब के लिए दुश्मनियां की हैं और दुश्मन बनाए, उनकी जात के लिए नहीं देखा सही गलत। अल्ताफ साहब को किसी एक कारकुन की फिक्र नहीं है। अल्ताफ हुसैन साहब को मैं दावे के साथ कहता हूं, उर्दू बोलने वालों में तुमसे मुखातिब हूं, किसी एक महाजिर की फिक्र नहीं है। 30 सालों में 2 नस्लें खा जाने के बाद भी अल्ताफ हुसैन को तरस नहीं आया। उन्हें किसी एक महाजिर, पार्टी कारकुन और इंसान की फिक्र नहीं है। पाकिस्तान की हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट और एक एक बच्चे को मालूम है कि अल्ताफ हुसैन के रॉ से राबते हैं। साबिक नाजिम कराची और MQM राबिता कमेटी के साबिक रुकन मुस्तफा कमाल की अल्ताफ हुसैन के खिलाफ चार्जशीट। जिंदगियां बचाने आए हैं, तोड़ने नहीं जोड़ने आए हैं। खुदा के वास्ते उर्दू बोलने वालों को पाकिस्तान के कौमी धारे में वापस लाने में मदद करें। मुस्तफा कमाल ने मुल्क वापस आने की वजह बता दी, साथ ही बेनाम पार्टी की बुनियाद रखने का भी ऐलान कर दिया। मुल्क में सदारती निजाम और नए सूबे बनाने का मुतालबा। और बांग्लादेश के खिलाफ शर्मनाक शिकस्त और एशिया कप T20 से बाहर होने के बाद चेयरमैन PCB शहरियार खान भी बरहम। कहते हैं बांग्लादेश से शिकस्त पर टीम का एहतसाब होगा। वर्ल्ड T20 चैंपियनशिप से कबल टीम में तब्दीलियां होंगी, शहरियार खान का ऐलान। नाज़रीन, आज MQM के 2 अहम और साबिक रहनुमा पाकिस्तान पहुंचे और आज शाम लगभग 4:30 बजे उन्होंने एक धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसके हवाले से कहा जा रहा है कि कराची और मुल्क की सियासत एक भौंचाल की हैसियत रखती है। ये दोनों रहनुमा लगभग 3 साल कबल पाकिस्तान से खुद साख्ता जिला वतनी इख्तियार करते हुए चले गए थे और उन्होंने इस खुद साख्ता जिला वतनी की कोई वजह नहीं बताई थी। लेकिन आज ये दोनों रहनुमा जब वतन वापस लौटे हैं, इन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, तो उन्होंने जाने, वापस आने और पाकिस्तान में ही रहने की सब वजूहात बताई हैं। ये 2 रहनुमा हैं, MQM के साबिक रुकन हैं, MQM के साबिक राब्ता कमेटी के रुकन हैं, कराची के साबिक नाजिम हैं मुस्तफ़ा कमाल और MQM राब्ता कमेटी के ही साबिक रुकन और साबिक डिप्टी कन्वीनर अनीस कायम खानी साहब। मुस्तफ़ा कमाल साहब, जिनको MQM अपना फेस, अपना चेहरा, अपना फ़ख्र कहती रही, जिनके अहद निज़ामत में कराची ने बेमिसाल यकीनन तरक्याती काम होते देखे और इनके अहद निज़ामत ख़त्म होने पर हमने इनको ये कहते सुना कि इसमें उनका कोई कमाल नहीं है। अल्ताफ हुसैन साहब की इश्क सदारत में, उनकी रहनुमाई में कोई भी शख्स, MQM का कोई भी रुकन मुस्तफ़ा कमाल बन सकता है। आज उन्होंने अनीस कायम खानी, जो कि साबिक डिप्टी कन्वीनर हैं MQM के और जिनका सानह बल्दिया टाउन के हवाले से ताज़ा जो JIT रिपोर्ट मंजर आम पर आई है, उसमें बाकायदा नाम मौजूद है, उनके हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मुस्तफ़ा कमाल साहब ने बताया अपनी गुफ्तगू को 3 हिस्सों में तकसीम करते हुए कि वो मुल्क से क्यों गए थे। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया MQM के कायद अल्ताफ हुसैन साहब को, वो अल्ताफ हुसैन साहब जिनको वो अल्ताफ भाई कहकर मुखातिब करते रहे, मगर आज उन्होंने साहब का सीगा इस्तेमाल किया कि उनके रॉ के साथ ताल्लुकात हैं। उनके बकौल ये हकीकत एस्टैब्लिशमेंट, MQM और मुल्क के हर शख्स को मालूम है। उन्होंने कहा कि उन्होंने पार्टी को ख़राब तरीके से चलाया, गो के MQM के कारकुनान, राबिता कमेटी उनको कहती रही, उनकी इस अमर की जानिब तवज्जो दिलाती रही। उन्होंने ये भी कहा कि MQM की प्रेस रिलीज़ मुल्क के साबिक वज़ीर दाखिला, पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा रहमान मलिक लिखवाते रहे। उन्होंने फिर वजह बताई कि वो वापस क्यों आए हैं और इसकी वजह उन्होंने अपने ज़मीर की आवाज़ और अपनी दर्दमंदी करार दी। उन्होंने कहा वो वापस इसलिए आए हैं कि अल्ताफ हुसैन साहब को सच बोलने पर मजबूर कर सकें, क्योंकि उन्हें किसी महाजुर रुकन या किसी शख्स की परवाह नहीं है। अल्ताफ हुसैन साहब की ख्वाहिश सिर्फ इतनी है कि उन्हें लाशें मिलें जिन पर वो सियासत करते रहें। और आइंदा के लाहे अमल के हवाले से उन्होंने एक बेनाम पार्टी का ऐलान किया, जिसका परचम उन्होंने पाकिस्तानी परचम फ़िलहाल दिखाया है और एजेंडा उन्होंने सामने ये रखा है कि इक़्तिदार की निचली सतह तक मुंतकिली की जाए, क्योंकि मौजूदा निज़ाम मुकम्मल तौर पर फ्रॉड है। उन्होंने ये भी कहा कि एक अर्बन नेशनल पॉलिसी के तहत नए शहर बनाए जाएं और साथ ही उन्होंने नए सूबे इंतज़ामी बुनियादों पर बनाने और मुल्क में सदारती निज़ाम नाफिज करने का भी मुतालबा किया है। बुनियादी सवाल नाजरीन कि मुस्तफ़ा कमाल साहब और अनीस कायम खानी साहब की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस क्या भौंचाल है, कोई बगावत है या साजिश है? क्या एक नई MQM बनने जा रही है और अगर तो क्या MQM की क़यादत तब्दील होने जा रही है? और फिर ये भी कि जिस बेनाम पार्टी का उन्होंने ऐलान किया है, इस बेनाम पार्टी को नाम कब मिलेगा और इसके
जो कारकुनान हैं वो आखिर कौन होंगे। इसी पर हम बात करेंगे। हम इस वक्त ज्वाइन कर रहे हैं BBC पाकिस्तान के साबिक एडिटर हैं, सीनियर तज्जियाकार हैं आमिर अहमद खान साहब। आमिर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, आपका तबसरा, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस भौंचाल है, बगावत है या साजिश है? ये देखें जी, ये तो वक्त गुजरने के साथ साथ ही पता चलेगा, क्योंकि MQM एक ऐसी सियासी जमात है जो एक लिहाज से दूसरी सियासी जमातों से मुख्तलिफ नहीं है। वो ये कि कोई भी उसका मुनहरिफ लीडर अगर MQM के खिलाफ और या MQM के रहनुमा के खिलाफ, और आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक चीज बड़ी वाज़ेह थी कि उन्होंने MQM एक सियासी जमात को उन्होंने बिल्कुल तंकीद का निशाना नहीं बनाया, उनको उन्होंने एक मजबूर सियासी जमात बनाकर पेश किया है, और उनका हदफ उनके रहनुमा अल्ताफ हुसैन थे। और पाकिस्तान की रिवायत ये रही है कि कोई एक मुनहरिफ लीडर अगर आकर अपने रहनुमा के ऊपर इल्ज़ाम लगाता है तो ज्यादातर तो हमने यही देखा है कि उसको वक्त के साथ साथ कुछ बहुत ज्यादा पजीराई नहीं मिलती। आज की बात जरा मुख्तलिफ इसलिए है कि वो 3 साल बाद लौटे थे और तवक्को यही की जा रही थी कि वो इसी तरह की बातें करेंगे, इसलिए अगर वो 1.5-2 घंटे मुसलसल उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है तो सारे मीडिया ने लाइव दिखाई है। लेकिन आप खुद आपका ताल्लुक मीडिया से है, अगर एक हफ्ते बाद वो या 10 दिन बाद वो दोबारा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और उनके अंदर भी यही 2 शख्स आपको बैठे नजर आते हैं, तो मीडिया कितनी दफा उनकी हर प्रेस कॉन्फ्रेंस को लाइव दिखाएगा। तो ये सिर्फ हमें वक्त के साथ साथ पता चलेगा, उसका इन्हिसार उनके अगले लाया अमल पर होगा, उसका इन्हिसार इस चीज पर होगा कि इन इल्जामात को फॉलो अप करते हुए वो प्रैक्टिकल सियासी कदम कैसे उठाते हैं जिससे उनकी बाकायदा एक जगह बने कराची की सियासत में, क्योंकि फिलहाल तो वो सिर्फ एक नाराज लीडर के तौर पर ही होते हैं। तो आमिर साहब, आज उन्होंने जो एक चार्जशीट पेश की है, अब आपको ये पुरानी मालूम होती है? अब आपको लगता है इसमें कोई नई और इजाफी चीजें हैं? कैसे देख रहे हैं आप इसे? जी, उसमें बिल्कुल कोई नई और इजाफी बात नहीं है। ये वो बातें हैं जो कि कराची में हर जानिब से की गई हैं, वो पाकिस्तान की फौज की जानिब से भी की गई हैं, वो पाकिस्तान की दूसरी सियासी जमातों की जानिब से की गई हैं, वो जो इंडिपेंडेंट आपके तज्जियाकार हैं जो तबसरे करते हैं वो भी ये सारी की सारी बातें कर चुके हैं। उनमें सिर्फ जो अहमियत थी वो ये थी कि ये खुद क्योंकि राब्ता कमेटी के रुकन रह चुके हैं, कराची के अंदर बड़े एक मकबूल नाजिम रह चुके हैं, इसलिए उनकी बात ज्यादा तवज्जो से सुनी गई। उसको जिस तरह की लाइव मीडिया कवरेज मिली उसका तो मैं जिक्र कर ही चुका हूँ। लेकिन जो उनके इल्जामात थे और जिन वजूहात की वजह से उन्होंने अल्ताफ हुसैन को निशाना बनाया है, वो कोई उसमें नई बात बिल्कुल नहीं थी। एक जो अहम बात मुझे लगी वो यहाँ पर उन्होंने ये कहा कि अल्ताफ हुसैन लंदन में बैठ के अपने जुराइम पेशा अनासर के जरिए राब्ता कमेटी की तजलील कराया करते थे, और जहाँ ये काम पहले तो महीनों में एक दफा हुआ करता था, अब वो घंटों में होने लगा और फिर वो मिनटों में होने लगा। तो ये बात करने का वाज़ेह तौर पे उनका मकसद ये था कि वो राब्ता कमेटी के खुद भी मेंबर रह चुके हैं, शायद तस्वीर के अमल से खुद भी गुजरे हुए हैं जिनका उन्होंने इकरार भी किया है। तो शायद वो अपनी तरफ से राब्ता कमेटी के कुछ ऐसे लोग जो उन जैसी सोच रखते हैं उनको एक रास्ता दिखा रहे हों कि देखो मैंने ये हिम्मत कर ली है, मैं खुल के बोलने को तैयार हो गया हूँ, मैं बाहर बैठ के ये बातें नहीं कर रहा, मैं पाकिस्तान वापस आया हूँ ये बातें करने को, आओ मेरा साथ दो। और खुद को अगर वाकई ये सूरत हाल है कि अल्ताफ हुसैन ने राब्ता कमेटी को अपने क्रिमिनल एलिमेंट के जरिए खौफ के कालों में रखा हुआ है, तो ये तुम्हारे लिए मौका है कि उससे निकल के अपनी सियासत को किसी और रास्ते पर आगे बढ़ाओ। तो आमिर साहब, आगे बढ़ने से कबल उन्होंने वापस आने की जो वजह बयान फरमाई कि वो ज़मीर की आवाज़ पर आए हैं, अल्ताफ हुसैन साहब के झूठ की पॉलिसी को ख़त्म करने, उनको सच बोलने पर मजबूर करने के लिए आए हैं, उन्होंने आखिरत में अल्लाह के आगे जवाब देना है। ये वजह आपको यकीन आता है इस वजह पर, ज़मीर की आवाज़? देखिए, मैं 100% इस वजह पर अगर यकीन भी कर लूँ कि वो वाकई खुदा खौफी की वजह से और अपने ज़मीर की आवाज़ पर पाकिस्तान लौटे हैं, तो फिर भी मैं अपने आप को ज़मीर की इस आवाज़ और इस खुदा खौफी की टाइमिंग पर सवाल उठाने से नहीं रोक सकता। ये उन्होंने 2008 से लेकर 2013 तक का एक लंबा अरसा बताया है जिसमें वो तमाम कुछ होता रहा है, जिससे वो सख्त नालान थे, जिससे वो इत्तफाक नहीं करते थे। उसके पाकिस्तान से जाने के बाद भी 3 साल के अरसे तक जो है वो उनका ज़मीर उनको झंझोड़ता रहा, और वो खुदा खौफी भी यकीनन उनमें होगी। लेकिन अभी ही उन्होंने ये फैसला वापस आने का क्यों किया, एक ऐसे वक्त जबकि वाकई MQM की
بطور ایک سیاسی جماعت اگر کراچی کے اندر ان کی گرفت کمزور نہیں بھی ہو رہی تو پھر بھی کراچی میں جو ایم کیو ایم کی طرف سے قیادت کا ایک فقدان کا عالم ہے اور قیادت کی ایک طرح کی بے بسی سی نظر آتی ہے الطاف حسین کے، اور وہ براہ راست الطاف حسین کی وجہ سے نظر آتی ہے، اور اس کی وجہ سے ان کی قیادت میں سیلف ڈاؤٹ بھی بہت زیادہ آ گیا ہوا ہے، اور ان کا اپنے پارٹی کارڈرز کے اوپر وہ پہلے والا کنٹرول بھی نہیں ہے جو کہ ایک زمانے میں ہوا کرتا تھا۔ تو یہ ٹائمنگ کے اوپر بہرحال سوال ضرور اٹھے گا، بے شک یہ بات درست بھی ہو کہ وہ صرف اپنی ضمیر کی آواز پر ہی عامر صاحب آپ نے فرمایا ہمیں کچھ انتظار کر کے دیکھنا ہوگا کہ وہ سیاست کے حوالے سے عملی قدم کیا اٹھاتے ہیں۔ ایک تو ہم نے دیکھا انہوں نے بے نام پارٹی کا اعلان کیا، لیکن جو اس پارٹی کی کانسٹیچوئنسی کی نشاندہی ہے وہ انہوں نے بڑے واضح انداز میں کی۔ اردو بولنے والے حضرات جن کی تعداد انہوں نے 4-4.5 کروڑ بتائی، اور جس کے حوالے سے انہوں نے کہا انہیں قومی دھارے میں لایا جائے، ان سے نفرت نہ کی جائے۔ سو کانسٹیچوئنسی کے حوالے سے وہ بڑے واضح ہیں، اور یہ کانسٹیچوئنسی وہی ہے جو ایم کیو ایم کی ہے۔ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں جی، کانسٹیچوئنسی بالکل وہی ہے جو ایم کیو ایم کی کانسٹیچوئنسی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ صرف کانسٹیچوئنسی تک محدود نہیں ہے، جماعت بھی وہ ایم کیو ایم ہی چاہتے ہیں، اسی لیے انہوں نے بالکل کسی قسم کی تنقید جماعت پر نہیں کی۔ انہوں نے یہی تاثر دیا اپنی پوری پریس کانفرنس کے اندر کہ یہ تو مجبور ہے، یہ تو ایک خوف کے عالم میں کام کرنے پر مجبور ہے، اور الطاف حسین جب چاہتے ہیں اپنے جرائم پیشہ افراد کے ذریعے اس کی تذلیل کر دیتے ہیں یہاں پر۔ تو نہ صرف وہ کانسٹیچوئنسی ایک اردو اسپیکنگ کانسٹیچوئنسی کے اوپر فوکس کر رہے ہیں، وہ اس حد تک میرا خیال ہے ایم کیو ایم کے اوپر فوکس کر رہے ہیں کہ اپنی پارٹی کا نام رکھنے کی ایک بڑی وجہ بھی شاید یہی ہو کہ بجائے اس کے کہ وہ کراچی کے اندر ایک نئی جماعت کھڑی کریں، یہی ایم کیو ایم اور اس کی رابطہ کمیٹی کے جو چیدہ ارکان ہیں وہی ان کے ساتھ آ کر مل جائیں، اور وہ سب مل کر الطاف حسین صاحب سے انحراف کا اعلان کر دیں تاکہ پارٹی اپنی جگہ پر موجود رہے۔ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما سینیٹر سعید غنی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ غنی صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ آج آپ کو یہ پریس کانفرنس دیکھ اور سن کر اب افسوس ہوا ہے، اب حیرت ہوئی ہے، یا کچھ نہیں ہوا ہے؟ نہیں جی، مجھے کچھ نہیں ہوا، اس لیے کہ جو باتیں انہوں نے کہی ہیں یہ کوئی نئی نہیں ہے، کم از کم جو لوگ کراچی کی سیاست پر یا ایم کیو ایم کی سیاست پر نظر رکھتے ہیں ان کے لیے یہ باتیں پہلے بھی ہوتی رہی ہیں۔ کبھی ایم کیو ایم کے مخالفین کرتے رہے ہیں، کبھی کچھ ہمارے ادارے کرتے رہے ہیں، کبھی ایم کیو ایم کے کچھ لوگوں نے کی۔ تو جو باتیں کی گئی ہیں وہ تو نئی نہیں ہیں، البتہ طریقہ کار نیا ضرور ہے کہ ایم کیو ایم کے دو ایسے چہرے جو کافی عرصے سے ایم کیو ایم سے وابستہ رہے انہوں نے آ کے یہ باتیں کہی۔ اور رحمان ملک صاحب کا نام اس حوالے سے آنا کہ وہ دبئی تشریف لے گئے، ان کے آگے لندن رابطہ کمیٹی کے ارکان نے اسکاٹ لینڈ یارڈ کے آگے جو اعترافات کیے را کے ساتھ تعلقات کے وہ رکھے گئے۔ رحمان ملک صاحب کی رسائی الطاف حسین صاحب تک اس طرح تھی جس طرح ایم کیو ایم کی سینئر قیادت کی نہیں تھی، اور وہ پریس ریلیزز لکھواتے رہے پیپلز پارٹی کی۔ تو یہ خاصیت اور صلاحیت رحمان ملک صاحب کی، یہ بھی آپ کے لیے انکشاف نہیں تھا؟ نہیں دیکھیں، ایک تو جو رحمان ملک صاحب کے متعلق انہوں نے کہا ہے کہ وہاں سامنے بیٹھ کر کیا کیا باتیں کی گئی یا نہیں کی گئی، اس کی وضاحت تو رحمان ملک صاحب خود کر سکتے ہیں، میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ اس کی وضاحت کروں۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ جب پیپلز پارٹی کی حکومت تھی اور ایم کیو ایم کے ساتھ جو رابطے ہوتے تھے اس میں رحمان ملک صاحب کا ایک کردار تھا، وہ ساری دنیا کو پتہ ہے، میڈیا پر آتا رہے، جو خفیہ نہیں تھا، وہ سب کے سامنے کرتے رہے۔ اس میں جو انہوں نے بات کی کہ راہ سے جو فنڈنگ لینے کی بات تھی یا جو ایم کیو ایم کے تعلقات تھے وہ باتیں رحمان ملک صاحب کے سامنے کی گئی، تو یہ باتیں بھی کوئی نئی نہیں ہیں۔ یہ 1992 میں بھی جو ایم کیو ایم کے خلاف آپریشن ہوا تھا اس وقت بھی یہ باتیں کہی گئیں، اور بہت سارے لوگوں کو سامنے لایا گیا، بہت سارے لوگوں کے بیانات سامنے لائے گئے جن کے متعلق یہ کہا گیا کہ یہ بھارت میں تربیت بھی لے کر آئے اور اس کے بعد انہوں نے کراچی میں دہشت گردی کے واقعات کیے۔ تو یہ باتیں ساری ہوتی رہی، لیکن اس میں جو سب سے المناک پہلو ہے میں سمجھتا ہوں ہماری سیاسی تاریخ کا، کہ ایم کیو ایم کے اوپر اتنے سنگین الزامات لگے لیکن اس کے بعد پھر ایم کیو ایم کی سرپرستی کی گئی اور ایم کیو ایم کو سیاسی جماعتوں کے خلاف استعمال بھی کیا گیا ہے۔ یہ بات بہت اہم ہے سوچنے کے لیے کہ 2001 کے بلدیاتی الیکشن کے بعد جنرل پرویز مشرف صاحب نے ایم کیو ایم پر لگنے والے وہ تمام الزامات جو یہ آج جن کی بات آپ سن رہے ہیں، اور مصطفیٰ کمال صاحب نے خود بھی کہا کہ تمام سیاسی جماعتوں کو، سیاسی ابھی کی حکومت کو، پچھلی حکومت کو، اسٹیبلشمنٹ کو، اگلی پچھلی تمام اسٹیبلشمنٹ کو، سب کو یہ چیزیں پتہ ہیں، اور اگر ان تمام چیزوں کے پتہ ہونے کے باوجود بھی ایم کیو ایم کی سیاسی سرپرستی کی جائے
اور پاکستان کا ایک بڑا شہر کراچی جس میں ان کو مضبوط کیا جائے، ان کو انتخابات جتوانے میں سہولتیں فراہم کی جائیں اور پھر دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ ان کے ارینجمنٹس کروائے جائیں. تو یہ بڑی ایک تشویشناک بات ہے. اور اگر یہ الزامات اسی طرح کے لیے ہیں کہ آج لگیں گے ایم کیو ایم کے ساتھ صرف سودے بازی کی جائے گی، صرف پرانی تنخواہ پر ان کو کام کرنے کے لیے تیار کرایا جائے گا، پھر یہ سارے گناہ دی جائیں گے، تو پھر بات بری ہے. تو غنی صاحب آپ نے فرمایا کچھ دیر قبل کہ آپ کو اس پریس کانفرنس کو دیکھ کر کچھ نہیں ہوا، حیرت تو ہرگز نہیں ہوئی، لیکن ابھی آپ کچھ خدشات کا بھی اظہار کر رہے ہیں. آپ کی سیاسی بصیرت، آپ کی دانست میں آج کی پریس کانفرنس ایک باضمیر خدا خوف شخص کی پریس کانفرنس تھی یا ایک ایسے شخص کی پریس کانفرنس تھی جس کو لانچ کیا گیا ہے؟ دیکھیں، اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کا ضمیر جاگ گیا اور خوف خدا ان کے اندر جو ہے وہ جاگ پڑا ہے، اس کے بعد انہوں نے کیے، تو چلیں ہمیں ان کی بات پر ہی یقین کر لینا چاہیے. پھر آپ کے خدشات کیوں؟ لیکن اس میں دیکھیں، ایم کیو ایم کے اوپر جتنے بھی الزامات لگیں گے یا لگ رہے ہیں، تو مصطفیٰ کمال صاحب شاید اتنے زیادہ ان کے اندر انوالو نہ بھی ہوں، چونکہ وہ شاید اتنے معاملات میں نہیں رہے ہوں گے، لیکن انیس قائم خانی صاحب جو ہیں، ان کو جو لوگ جانتے ہیں ان کے متعلق ان کو پتہ ہے کہ ایم کیو ایم کے بہت سارے معاملات، چاہے وہ سیاسی ہوں چاہے وہ غیر سیاسی ہوں، انیس قائم خانی صاحب کا بڑا اہم کردار رہا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آج اگر آپ اپنے ضمیر کی آواز پر ہی چلیں، اپنے جو ماضی کے گناہ تھے ان کو آپ برا سمجھنا شروع کر دیا ہے، لیکن کم از کم ان چیزوں کو تسلیم کیا جانا چاہیے، اور اگر اس میں کچھ گناہ ایسے ہیں جو قابل گرفت ہیں تو اس پر گرفت بھی ہونی چاہیے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ نے 25-30 سال تو ایم کیو ایم کے ساتھ مل کے ان تمام جرائم میں اپنا کردار ادا کیا ہو، اور آج آپ کھڑے ہو جائیں کہ نہیں جی میرا ضمیر جاگ گیا، لہذا ماضی میں جو کچھ ہوا میں اس کا حصہ اب نہیں رہنا چاہتا ہوں. اس کے حوالے سے تو قائم خانی صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ قانون کو سامنے حاضر ہیں اپنی تمام تر تفتیش اور تحقیقات کے لیے، لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان دونوں صاحبان کو صرف ضمیر کی آواز واپس نہیں کھینچ لائی ہے. دیکھیں، مجھے جو بات مجبور کر رہی ہے یہ کہنے پر، وہ ماضی کے تجربات ہیں. ماضی میں یہ ہوا ہے کہ سیاسی مینجمنٹ جو ہے اس کے مقاصد حاصل کرنے کے لیے اس قسم کے کام ہوئے ضرور ہیں ہماری سیاسی تاریخ میں، اور اگر یہ بھی اسی طرح کا کوئی سلسلہ ہے تو پھر اس کا نتیجہ بھی وہی نکلے گا جو ماضی میں نکلتا رہا ہے. اگر ہم واقعتاً ایک ایسی جماعت جو جرائم میں ملوث ہے یا جو بھارتی فنڈنگ سے اس ملک میں جرائم کراتی رہی ہے، اس کے خلاف کوئی کارروائی کرنا چاہتے ہیں، تو پھر واقعتاً ہمیں اس میں عملی طور پر کچھ کردار ادا کرتے ہوئے نظر آنا چاہیے. لیکن مجھے جو خوف ہے وہ یہی ہے کہ ماضی میں یہ ایک مرتبہ نہیں 2-3 مرتبہ ہو چکا ہے، اس قسم کے الزامات بھی لگتے رہے لیکن اس کے بعد سرپرستی. تو غنی صاحب، آپ بنیادی طور پر تقاضا کس بات کا کر رہے ہیں اس خوف کے ازالے کے لیے؟ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آج کی پریس کانفرنس میں جو الزامات لگے ان پر تحقیقات ہونی چاہیے یا صرف نظر کر دینا چاہیے کیونکہ یہ تو پرانے ہیں؟ دیکھیں، میرا خیال ہے تحقیقات تو ان چیزوں پر بہت پہلے ہوئی ہے، اور ہمارے بہت سارے اداروں کے پاس شاید شواہد بھی موجود ہوں گے، اس طرح مصطفیٰ کمال صاحب نے خود بھی کہا. اب اگر شواہد بھی موجود ہیں لیکن اس کے باوجود بھی کارروائی نہیں ہوتی ہے تو پھر یہ اداروں کو سوچنا چاہیے جو نہیں کر رہے کارروائی. بہت شکریہ سینیٹر سعید غنی، پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما، اپنا کر رہے تھے پوائنٹ آف ویو دے رہے تھے، کچھ خدشات کا اظہار کر رہے تھے. پروگرام کا سلسلہ ناظرین جاری، ابھی ایک وقت ہوا ہے بریک کا، اور یقیناً آج کی اس اہم پریس کانفرنس پر ہم سیاسی رد عمل لیتے رہیں گے. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک. ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں ایم کیو ایم کے سابق رہنما مصطفیٰ کمال اور انیس قائم خانی صاحب کی آج کی تازہ پریس کانفرنس کی، اور اس پر مزید بات کرنے کے لیے اس وقت ہمیں جوائن کر رہے ہیں پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کے بالخصوص سابق رکن جو کہ عام انتخابات 2013 میں ایم کیو ایم کے ہی ٹکٹ پر رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے تھے، جناب نبیل گبول صاحب. گبول صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. جو پریس کانفرنس آپ نے یقیناً دیکھی اور سنی، گبول صاحب، مصطفیٰ کمال صاحب جو الزامات لگا رہے تھے، چارج شیٹ پیش کر رہے تھے، آپ اس کی توثیق کریں گے یا اس میں کچھ اضافہ کریں گے؟ گبول صاحب. نہیں، میں تو سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا یہ جانتی ہے جو مصطفیٰ کمال صاحب آج بات کر رہے ہیں، 30 سال سے وہ ایم کیو میں رہے ہیں، ان کو پہلے بھی پتا تھی ساری باتیں. بہرحال دیر آئے درست ہے، اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ایم کیو میں کوئی جا سکتا ہے، نکل نہیں سکتا. میں بہت پریشان تھا اور میں سوچ رہا تھا کہ میری جان کو بھی خطرہ ہے اور میرے بچوں کو بھی خطرہ ہے، اس لیے میں دبئی میں جا کر بیٹھ گیا. میں ان کو یہ یاد دلانا چاہتا ہوں کہ میں وہ پہلا شخص تھا جو ایم کیو میں گیا اور 16 مہینے کے اندر باہر نکل کر آیا اور ان کے خلاف بولا اور کراچی میں ہی بیٹھا، کہیں باہر نہیں بھاگا. میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ مصطفیٰ کمال صاحب یہ کہہ رہے ہیں
کہ रॉ के एजेंट हमें बना दिया है और रॉ जो है रॉ से फंडेड लिए अल्ताफ हुसैन ने फंडिंग हुई है रॉ की तरफ से। तो मैं साथ साथ ये भी सवाल करता हूँ मुस्तफा कमाल साहब से कि जब आप साथ में ये कह रहे हैं कि जी हम माजिर जो है ये जो लड़के हैं ये बुरे नहीं है, इनको बुराई की तरफ अल्ताफ हुसैन ले गया और इनको आम माफी का ऐलान कर लेना चाहिए, इनको माफ कर लेना चाहिए एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से, तो फिर अगर इनको माफ कर लेना चाहिए जो रॉ से इंडिया से जो है तरबियत हासिल करके यहाँ पर जो है इन्होंने दहशत गर्दी की है कराची में, तो फिर लियारी के अंदर भी जो जराइम की दुनिया में आए हैं लियारी गैंग वॉर की वजह से और हुकूमत की वजह से, उनको भी फिर आम माफी दे ताकि जराइम खत्म ही हो जाए। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि मजबूरी में जराइम की दुनिया में चले गए, फिर सबको आम माफी मिलनी चाहिए। मैं समझता हूँ मुस्तफा कमाल साहब जो है वो उस तबके को, माजरों के उस तबके को अपनी तरफ लाना चाहते हैं जो अल्ताफ हुसैन की पॉलिसी के खिलाफ है और वो तंग आए हुए हैं, और वो लोग जो कि मौजूदा रेंजर्स ऑपरेशन की वजह से गिरफ्तार भी है या घर से दर बदर है, उनको अपनी तरफ लाना गब्बर चाहते हैं। साहब, आप ये कहते हुए ये भी कह रहे हैं कि मुस्तफा कमाल साहब भले एमक्यूएम की सिर्फ क़यादत की बात कर रहे हैं, सिर्फ उसके खिलाफ नहीं, एमक्यूएम के कारकुनान के खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। बिल्कुल, जिसने दहशत गर्दी की है, जिसने रॉ से जो है तरबियत हासिल की है, जिसने इंडिया से तरबियत हासिल की है, अगर उनके लिए वो कह रहे हैं कि उनको आम माफी मिलना चाहिए और उनके खिलाफ ऑपरेशन नहीं होना चाहिए, तो आप देखें ना कि उनका मेन मकसद क्या है नई पार्टी बनाने का। उनका मेन मकसद ये है कि एक तो अल्ताफ हुसैन का मैं आपको बताऊं कि उनकी तबीयत इतनी खराब है कि किसी भी टाइम जो है उनकी कोई भी खबर आ सकती है। तो इस सूरत हाल में मुस्तफा कमाल जो है वो चाह रहे हैं कि एमक्यूएम की जो है क़यादत संभालने की ख्वाहिश उन्होंने की है, और वो ये एक नई पार्टी बनाने का जो इन्होंने अभी तक नाम इसलिए नहीं रखा है क्योंकि वो इस इंतजार में है कि हो सकता है कि ये एमक्यूएम की क़यादत को संभाले। वेलकम बैक नाजरीन। गुज़श्ता रोज़ T20 एशिया कप में बांग्लादेश के हाथों पाकिस्तान क्रिकेट टीम की अबतर शिकस्त और नतीजतन पाकिस्तानी टीम का इस टूर्नामेंट से निकाले जाना, उसका इनखला यकीनन शायकीन क्रिकेट के दिलों में एक दर्दनाक याद के तौर पर मौजूद है और शायद बहुत अरसे तक को भुलाया ना जा सके। तवक्को की जा रही थी कि पाकिस्तानी टीम कम बैक करेगी। इब्तिदा में भारत से शिकस्त पाने के बाद, उसके बाद UAE के साथ मैच फंसा लेने के बाद, लेकिन पाकिस्तानी टीम ने इस हवाले से, अपनी बुरी कारकर्दगी के हवाले से अपने तसलसल को बरकरार रखा और नतीजतन बांग्लादेश की टीम से शिकस्त खाई। इसकी बुनियादी वजह क्या है? क्या ये खिलाड़ियों का वही खौफ है जिसका हवाला हेड कोच वकार यूनुस साहब देते हैं, या ये टेक्निक और सलाहियत का ही मसला है? इस पर बात करने के लिए हमें इस वक्त ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान के साबिक ओपनिंग बल्लेबाज इमरान फरहद साहब। इमरान फरहद, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अब आपको कुछ समझ आया कि हमारी बल्लेबाजी को क्या हुआ है? आप खुद ओपनिंग करते रहे हैं, ये कौन सा खौफ है जिसका शिकार है हमारे ओपनिंग बैट्समैन? देखें, ये 2-3 साल से लास्ट वनडे का वर्ल्ड कप भी जब हुआ तो उस वक्त भी हमें काफी सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी हैं। मेरा ख्याल है कि अभी तक जो है वो किसी को समझ ही नहीं आई है। हमारे पास मसला ये है कि हमारे पास बहुत ज्यादा ईगो स्टार्स है, हमारे पास प्लेयर्स नहीं है, हमारी मजबूरियां बन गई हुई है सब, जिसकी वजह से हमें जो है प्रॉब्लम आ रही है। और सिलेक्टर्स जो है, जितना भी पैनल है इसका जो सिलेक्ट करता है टीम, और जो भी जितने भी लोग बैठे हुए हैं, उनको ये समझ नहीं आ रही है कि हमने टीम बनानी कैसे है। अब जितनी भी दुनिया की टीमें हैं वो सारी देखें कैसे वर्कआउट करके आती हैं, उसमें या वहाँ मैटर नहीं किया जाता कि कौन कितना सीनियर प्लेयर है, कौन कितना जो है वो जूनियर प्लेयर है। वो देखते हैं कि कौन किसमें कितनी सलाहियत है। हमने किसी के डायलॉग से, किसी की मजबूरी से टीम नहीं बनानी होती है। हमारे यहाँ मसला ये है कि बहुत ज्यादा जो है हम लोगों ने हर किसी को मजबूरी बना लिया हुआ है। हम इसीलिए टीम कभी बना नहीं सकते। हमारा स्ट्रक्चर डोमेस्टिक का इतना खराब हो चुका है कि हमारे पास, हमारे सिलेक्टर को समझ नहीं आ रही कि हम करें क्या। आप अभी देखें, इंडिया का सीजन अभी जाके खत्म हुआ और हमारा 3 महीने में सीजन खत्म हो गया। तो यहाँ से क्या साइन करता है कि हमारे पास कोई प्लान ही नहीं है। जब हमारे पास प्लान ही नहीं है तो हम क्या टीमें बनाएंगे? और सिंपल सी बात है कि इस वर्ल्ड कप में अब देखें कि आपने PSL में एक प्लेयर को नहीं रखा, उसके अलावा आपका प्लेयर खेल नहीं रहा, खुर्रम मंजूर जैसे है। फिटनेस की बात करते रहते हैं हर वक्त, जितने 3-3 महीने बाद टेस्ट लेते रहते हैं, और आप खुर्रम मंजूर की और उसकी शर्जील की फिटनेस देख लें सिर्फ, तो आपको लगेगा ही नहीं कि ये इंटरनेशनल क्रिकेट के लिए एलिजिबल है। तो ये इन चीजों को जब हमारे ऊपर रखा जाता है तो क्यों नहीं सब पे देखा जाता है?
تو ابھی عمران آپ کو کیا دکھائی دیتا ہے؟ شرجیل کا آپ نے نام لیا، خرم منظور کا لیا، جنہوں نے خیر ون ڈاؤن کھلائیں، اوپننگ کھلائیں، انہوں نے صفر کارکردگی دکھائی، محمد حفیظ اور احمد شہزاد جنہیں کارکردگی کی بنا پر ڈراپ کیا گیا انہیں واپس کال بیک کیا گیا ہے. سو آپ کو ان کی واپسی سے مسئلہ حل ہوتا نظر آتا ہے T20 چیمپئن شپ کے لیے؟ دیکھیں احمد کا نو ڈاؤٹ کہ کوئی اتنی اچھی پرفارمنس نہیں رہی ہے، لیکن کیا ہے کہ آپ اتنے سالوں سے ایک بندے پہ انویسٹ کرتے آ رہے ہیں تو میرا خیال ہے کہ وہ ڈیزرو کرتا تھا کہ وہ ون ڈے میں بھی ورلڈ کپ میں بھی ہو اور یہ والا ایشیا کپ بھی کھیلنا چاہیے تھا. اب اگر سننے میں آ رہا ہے کہ احمد کو واپس بلایا جا رہا ہے، اگر احمد کو واپس بلایا جا رہا ہے تو یہ ایشیا کپ تو بیسٹ تھا آپ کی تیاری کے لیے. اب آپ یہاں سے اندازہ لگا رہے ہیں کہ اتنا مس پلان کیا جا رہا ہے کہ آپ کو شیور ہی نہیں ہے کہ آپ کس کو رکھیں کس کو نہ رکھیں. اب احمد کو اگر آپ ابھی بلا رہے ہیں اور ایک پلیئر کو واپس بھیج رہے ہیں تو سارا مورال ہر کسی کا ڈاؤن ہوتا ہے. تو اتنی کنفیوژن کیوں رکھتے ہیں؟ یہ تو سیزن سے پہلے، ورلڈ کپ آنے سے پہلے سارے پلانز کرنے چاہیے. جب آپ کے پاس پلان ہی نہیں ہے تو ورلڈ کپ میں بھی یہی حال ہوگا جو ایشیا کپ میں ہوا. تو ان چیزوں کو ہمیں کنسیڈر کرنا. ہماری سلیکشن کمیٹی کے پاس پاور نہیں ہے. ہمارے پاس ہمارے جتنے بھی بورڈ میں بندے بیٹھے ہوئے ہیں ان کو یہی نہیں سمجھ آتی ہے کہ اس کو رن کیسے کرنا ہے. یہ وہی بندے ہیں جو 30-35 سال سے ہم دیکھتے آ رہے ہیں جو کام کر رہے ہیں بورڈ میں. وہی سلیکٹرز ہیں، وہی اکیڈمی میں لگ جاتے ہیں، وہی ڈومیسٹک کے انچارج بن جاتے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں جب انہوں نے کام ہی نہیں کیا ہوا آج تک 30-35 سال میں امپروومنٹ ہی نہیں کی ہے تو ان کو بار بار چانس دینے کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ آیا کوئی ہماری چیئرمین شپ جو ہے جو آتی ہے وہ ویک ہے یا ہمارے کوآرڈینیٹرز ویک ہیں، ہمارے جو مشورے دیتے ہیں وہ ویک ہیں؟ مجھے تو سمجھ نہیں آتا. اٹس لائک سیز ان انگلش از نو پوائنٹ سنگنگ ان فرنٹ آف کاؤز. انہوں نے وہی کرنا ہے جو یہ کرتے آ رہے ہیں اور یہی ہونا ہے. اسی لیے اس پہ ڈبیٹ کرنا تو اب سمجھ سے باہر ہوتا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، ہمارا تو ایز اے ایکسپرٹ جو ہے کوشش ہوتی ہے کہ جو میچ ہوا اس پہ اچھا برا ہوا. ہم پہلے سے ہی کہتے آ رہے ہیں کہ وہاں پہ کنڈیشن جو تھی وہ ایسی تھی کہ اگر آپ کا ٹاپ آرڈر پرفارم نہیں کرے گا تو آپ میچ نہیں جیت سکیں گے. اور عمران آپ کو بھی لگتا ہے کہ کپتان اس کو ہونا چاہیے جس کی کارکردگی ریلائبل ہو، جس پر بھروسہ ہو سکے، اب یہ کپتان کوئی بھی ہو سکتا ہے؟ شاہد افریدی ایک ایسا نام ہے جس نے پاکستان سے بہت دیر سے کھیلتا آ رہا ہے. سینئر کو ضرور کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ آپ جو ہے ان کو یہ ڈیوٹی دیں، کیونکہ یہاں پہ میں نے جیسے ایک پہلے نام ایک مینشن کیا تھا نام ایگو سٹارز. ایگو سٹارز پہ جب آپ ریلائی کرنا شروع کر دیں تو ٹیم آپ کی کبھی نہیں بنتی ہے. کہ ہماری مجبوری ہے ہم نے شاہد افریدی کو ڈالنا ہے، ہماری مجبوری ہے ہم نے شعیب ملک کو ڈالنا ہے، ہم نے وہاب ریاض کو ڈالنا ہے. پچھلا ورلڈ کپ ہارے کسی نے یہ نہیں بات کی ہے کہ جو ہے نا ہم کیوں ہارے. سب نے یہ کہا کہ جو ہے کیا بولنگ کی وہاب نے، کیا پرفارمنس دی سرفراز نے. یہاں پہ بھی ایسے ہے محمد عامر ہو رہی ہے کہ کوئی یہ بات نہیں کر رہا کہ ہم ہار کیوں رہے ہیں. جب ٹیم ہی نہیں جیتتی ہے تو پھر سارے ہی جو ہے اس کے انڈر آتے ہیں کہ وہ آپ کہیں نہ کہیں تو مسئلہ آ رہا ہے نا کہ ہمارے فٹنس، ہمارے پلیئرز ایسی ہم ٹیم بنا ہی نہیں رہے ہیں. ہم صرف نام کو دیکھتے ہیں، ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہم نے ہماری ریکوائرمنٹ کیا ہے سچویشن کے حساب سے. بالکل تو ہمارے کافی مسئلے مسائل ہیں جس کو ہمیں کرنا پڑے گا تبھی جا کے ریزلٹ نکلتے ہیں. بنگلہ دیش سے بھی ہارنے کی یہ وجہ ہے کہ ہمارے پاس کوئی پلان نہیں ہے. ہمارے پاس نام بہت زیادہ ہے پر ہمارے پاس پلیئرز نہیں ہیں. ہم نے پلیئر بنانا چھوڑ دیے ہوئے ہیں. ہمارے پاس پہلے پلیئر تھے، ہم جن پلیئروں کے ساتھ کھیلتے آئے ہیں وہ پلیئرز بہت بڑے تھے، وہ میچ جب کھڑے ہوتے تھے جتاتے تھے. آپ ان اے وے یہ کہہ رہے ہیں عمران کہ موجودہ جو ہمارے کھلاڑی ہیں ان کی صلاحیت ماضی کے جو ہمارے سٹارز ہیں کوئی مقابلہ نہیں ہے، یعنی ان کے پاس وہ ویسی ٹیکنیک ہے ہی نہیں؟ نہیں، بالکل بھی نہیں ہے. اس کے تو ہم لوگ 10% بھی نہیں ہے اور ہم بنا بھی نہیں سکیں گے. اگر ہمیں پرابلم اسی طرح آتی رہی تو ہم کبھی نہیں بنا سکیں گے، کیونکہ ہمارے پاس جو اس کو کنٹرول کر رہا ہے پلیئرز پاور زیادہ لگتی نظر آ رہی ہے اور دوسری سلیکشن کمیٹی کی پاور بالکل ہی نظر آ رہی ہے، کنفیوز لگ رہی ہے. اور یہ وہی لوگ ہیں جو 30-35 سال سے کام کر رہے ہیں اور پھر بھی کام کر رہے ہیں. ایسے لگ رہا ہے کہ صرف نوکریاں کر رہے ہیں اور کام جو ہے کوئی اور کر رہا ہے. تو یہ چیزیں تو پھر اب پاکستان کے لیے اب بنگلہ دیش سے ہارنا شروع کر دیا، یو اے ای جیسی ٹیم نے ٹف ٹائم دے دیا. تو اس کا کیا سائن ہے کہ اگر ہم ابھی بھی نہیں جاگیں گے تو پھر کب جاگیں گے؟ ہماری کسی سے دشمنی نہیں ہے لیکن ہم ساری دنیا میں جاتے ہیں تو ہمیں بھی امبیرسنگ ہوتی ہے. جو کھیل رہا ہوتا ہے اسے امبیرسنگ نہیں ہوتی ہے کیونکہ وہ تو کھیل رہا ہے، اس کو تو پیسہ مل رہا ہے، نام مل رہا ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اور جو سلیکشن کمیٹی ہے جو بورڈ میں بیٹھے ہیں وہ تو بورڈ میں بیٹھے ہیں، وہ تو کہیں جاتے ہی نہیں ہیں. تو ہم نے تو پوری دنیا میں ایسوسیٹ کرنا ہوتا ہے. ہماری مارکیٹ ڈاؤن ہو رہی ہے پلیئروں کی، تو اس کا کون رسپانسبل ہے؟ کرکٹ بورڈ ہے. کرکٹ بورڈ کے جو سلیکٹرز ہیں وہ ہے سب. بہت شکریہ عمران فرحت، پاکستان کے سابق اوپننگ بلے باز.
रहे थे कि टीम की जीत ईगो स्टार्स के मौजूदगी से यकीनी नहीं बनाई जा सकती। खिलाड़ियों की परफॉर्मेंस ज़रूरी होती है, ईगो स्टार्स से शायद हमें जान छुड़ाना होगी। टीम सिलेक्शन को मेरिट की बुनियाद पर यकीनी बनाना होगा। आज के प्रोग्राम से नाज़रीन इतना ही। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया।